أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں عبد الغنی مومن ماسٹر ٹرینر گجرات راجیہ خاص سمیتی آج یہ گجرات راجیہ کی طرف سے جو ٹریننگ ہو رہی ہے اس کا یہ چھلا پروگرام تھا اس سال کا سورت کے اندر سورت ضلع والساڈ نوساری یہاں کے حج کمیٹی سے اور پرائیویٹ ٹور سے جانے والے تقریباً 800 سے زیادہ حاجیوں نے آج ٹریننگ پروگرام میں حصہ لیا اور پورے پروگرام کے اندر حج کمیٹی آف انڈیا کی طرف سے جو ہمیں گائیڈ لائنس ملی تھی حاجیوں کو دینی اعتبار سے اور دنیاوی اعتبار سے دونوں باتیں آج یہاں پر پریکٹیکل طور پر بتائی گئی پورے دن پروگرام چلا اور پروگرام کے اندر کس طرح سے وہاں پر ارکان کرنے ہیں کیسے طواف کرنا ہے صفا مروہ کی شہی کیسے کرنی ہے شیطان کو کنکری کیسے مارنی ہے یہ سب باتوں کے ساتھ ساتھ بھی اس کو یہ بھی بتایا گیا کہ آپ کے یہ ارکان اچھی طرح سے ہو تو آپ اپنی تندرستی کو کیسے بنا کر رکھو گے چلنے کی پریکٹس کرو اور دوسری کہ یہاں سے جب جاتے ہو تو وہاں ہمارے ملک ہندوستان کے لیے آپ امن شانتی سکون کے لیے دعا کرو ہمارے ملک کی خوب ترقی ہو یہ باتوں کے لیے یہاں دعاؤں کے ذریعے سے حاجیوں کو کہا گیا اعلان کیا گیا الحمدللہ ہمیں امید ہے کہ ہمارا رب حاجیوں کی دعاؤں کو سنتا ہے اور حاجیوں کی دعاؤں کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہندوستان کو عرصے عروج پر پہنچائے گا السلام علیکم